کوئٹہ کے علاقے گمرانی میں دو گروپوں میں فائرنگ، تین افراد جاں بحق، متعدد زخمی، چار کی حالت تشویشناک۔ قصور کے بعد جڑا والا میں بھی درندگی، سات سالہ بچی مبشرہ زیادتی کے بعد قتل، پوسٹ مارٹم میں زیادتی ثابت۔ نماز جنازہ کے بعد شہریوں اور طلبہ کے مظاہرے، سیاسی جماعتوں کے فلیکسز اکھاڑ دیں۔ واجد ضیاء نہیں بتا سکے کہاں چوری ہوئی، کس نے چوری کی، ثبوت ہے نہیں اور مقدمہ ایسے چلایا جا رہا ہے، کوشش ہے کہ کس طرح نواز شریف کو سزا دو۔ جی آئی ٹی کی چالاکیوں کا بھانڈا پھوٹ گیا، نواز شریف کی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو، مریم نواز نے کہا کہ ایک جی آئی ٹی اس جی آئی ٹی پر بھی بنے گی۔ احتساب عدالت میں ایون فیل ریفن سماعت، نواز شریف، مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر پیش، مرکزی گواہ واجد ضیاء پر نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث کی جرح۔ وزیراعلی پنجاب شہباز شریف سے چودھری نثار کی ملاقات، پارٹی امور اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، چودھری نثار نے اپنے تحفظات سے بھی آگاہ کیا۔ پی ٹی وی پارلیمنٹ حملہ کیس میں عمران خان، شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور دیگر رہنماؤں کو حاضری سے ایک دن کا استثنا مل گیا، انسداد دہشت گردی عدالت میں وکلا صفائی کی بحث مکمل۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت نے بربریت کی انتہا کر دی، فورسز کی فائرنگ سے شہید ہونے والوں کی تعداد 20 ہو گئی، 100 سے زائد زخمی۔ حریت قیادت کی اپیل پر مقبوضہ وادی میں ہڑتال، تعلیمی اور کاروباری ادارے بند، امتحانات ملتوی۔ کالاباغ ڈیم کی تعمیر سے متعلق درخواست کی سماعت، سپریم کورٹ نے وفاق کو نوٹس جاری کر دیا، 15 روز میں جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ پانی قلت کا مسئلہ ہے، حکومت نے اب تک کیا کیا ہے، چیف جسٹس کا ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے مکالمہ۔ گھر بنانے کے خواہش مند افراد کی پریشانی میں اضافہ، لاہور میں بلڈنگ مٹیریل کی قیمت بڑھنے لگی، سیمنٹ کی بوری میں 50 سے 60 روپے اضافہ، سریا بھی 700 روپے کلو گرام بڑھ گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے صوبے بھر میں برف خانوں پر چھاپے، لاہور، گوجرانوالہ، ملتان، ڈی جی خان، فیصل آباد، سرگودا، راولپنڈی میں آلودہ پانی، زنگ آلود برتنوں پر 17 برف خانے سیل۔ لاہور کے جیل روڈ پر ٹریفک وارڈنز اور ڈالفن پولیس کے اہلکاروں کا بزرگ شہری پر تشدد، یو ٹرن میں غلط سائٹ سے آنے پر تھپڑوں کی بارش کر دی۔ کراچی میں اور نچلی ذات کے ہندوؤں کے بھارت کے کئی شہروں میں مظاہرے، گلی گلی گھیراؤ جلاؤ، نئی دہلی کی سڑکوں پر دھرنا، اتر پردیش میں متعدد کاروں کو آگ لگا دی گئی۔